अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पेशावर लाउंज के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अनमोल शराज और मेरे साथ वर्दा मजहर और अमीन मशाल एज यूजुअल लाउंज में मौजूद हैं। तो पहले तो हम इनसे इनका हाल अहवाल जानते हैं क्योंकि बड़ी शदीद गर्मी पड़ रही है। तो वर्दा कैसी हैं आप? I'm fine, thank you so much. अनमोल आप कैसी हो? आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह। अमीन मशाल साहब तासो संगाइए। बिल्कुल खैम आज मेरे ख्याल में हाड़ हाड़ हम कहते हैं ना जी बिल्कुल हाँ, हाड़ उर्दू में भी इस महीने को हाड़ बिल्कुल हाड़ ऐसे ही है। हाड़ क्या होता है? ये तो हाड़ इज अ महीना, द देसी महीना ना। हाँ, देसी हाँ, महीना है, तो हाड़। देसी महीना Yes. बिल्कुल गर्मी शुरू होने का ये Exactly. पहला जिसको महीना पशा काल कहते हैं। नहीं वो तो अभी पशकाल आना इसके है। बाद वो तो जब आएगा तो फिर आपको हम बताएंगे, हाँ, पसीने छूटेंगे जी, जब। जी। तो इस मौसम में क्या होता है ऐसा? तो ये तो बड़ी गर्मी शदीद गर्मी जो पड़ती है, जो बिल्कुल, लू नहीं, चलती 9 है बजे निकलो 10 बजे निकलो ना, धूप तो ऐसे पड़ी होती है जैसे आप सूरज को टच कर कर आ रहे हो ऐसे ही वहाँ है पर। जैसे सूरज दूसरा सवानेज़े दिन पे है, आप ऐसे ही है महसूस ना। करें और आप लोगों का महंगाई से क्या हाल जा रहा है? महंगाई अमीर लोगों आज मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं। मैं यूटिलिटी स्टोर पे गया तो घी लेने और मुझे घी नहीं मिली। वो मुझे उन्होंने बताया, जो यूटिलिटी स्टोर का मालिक था, वो निजी स्टोर वो चला रहे हैं ना, अच्छा कि मैं तकरीबन गुज़िश्ता 4 दिनों से उसको मैसेजेस कर रहा हूँ कि जो सप्लाई हमें करता है, अच्छा कहते हैं हमारे पास नहीं है। वाह। तो मैंने सोचा उसी वक्त कि अच्छा ये इसे महंगा करने का इन्होंने अलग हरबा अपनाया है कि अब अगला जो मतलब स्टॉक मार्केट में आएगा तो कम से कम मुझे लग रहा है कि 50 से 100 जैसे रुपए तक कोरोना के उसमें टाइम पे मेडिसिन का मसला था। बिल्कुल बिल्कुल ओह माय गुडनेस। यानी कि वो इसलिए उन्होंने स्टॉक ही बंद कर दिए कि आगे ज्यादा कीमत हो तो हाँ। ऐसे। ओह माय गुडनेस। तो ये Anyhow, और मौसम बुरी खबरें तो छोड़ दें। महकमे मौसमियात ने मौसम के हवाले से बताया है कोई बारिश है? नहीं तो बारिश कह को रहे थे छोड़े, बात तो सुने ना कि इस साल जो गर्मी रिकॉर्ड होगी तो वो गुज़िश्ता मतलब 85 साल रिकॉर्ड हो सकते कि वो तोड़ दे। ओह माय गॉड। यार अब ये यानी देखिए कि ना, नाजरीन आप लोग खुद को जो हैं जरा हीट वेव से बचा के रखें, अपने आप Exactly. को हाइड्रेटेड रखें, मशरूबात पिएं, कोशिश करें कि गैर जरूरी तौर पे ना खुद घर से निकले ना बच्चों को घर से निकालें। ऐसे ही है। बिकॉज अमूमन मैंने ये देखा है, शायद आप लोगों को नोटिस किया हो कि ना किया हो, कि खवातीन अंदर होती हैं, बच्चों को कोई काम कर रही होती है, बच्चों को बाहर निकाल देती बिल्कुल हैं और इतनी जमीन से भी गर्मी की तपिश निकल रही होती है, ऊपर से भी धूप पड़ रही है तो बच्चे बीमार पड़ते हैं। और दूसरी बात ये आप अगर नोट करें तो जून के महीने में टेम्परेचर 45 डिग्री तक गया है, तो हम क्या एक्सपेक्ट करें कि आगे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक फिर कहां पर टेम्परेचर जाने वाला मजीद है? ऊपर जाए। पॉजिटिव रहना चाहिए मेरे Exactly. ख्याल से। एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन होता है जिसको जिसमें मैं बड़ी बिलीव रखती हूँ ना, कि जैसा आप सोचते हैं ना, पूरी जो यूनिवर्स है वो गैदर होके उस चीज को इम्प्लीमेंट करती है। आपने द सीक्रेट बुक पढ़ी है? नहीं, यार प्लीज पढ़ें। ये तो मेरे अपने फलसफे, खैर ये मेरा अपना फलसफा नहीं है, मैंने खलील जिब्रान साहब को पढ़ा था। कपड़ों से फुर्सत तो मिले ना। I read a lot। क्या हो गया तुम्हें? Oh my God, I am a writer otherwise। अच्छा मैं होस्ट होने से पहले एक राइटर हूँ। That's wonderful. अच्छा, जहां हम इतनी अच्छी खबरें और अच्छी गुफ्तगू करें नाज़रीन, एक बड़ी ही खुशी की खबर है कि लास्ट प्रोग्राम में हम लोगों ने मसीही बिरादरी को जो स्वात में कब्रिस्तान से महरूम थे, हमारे प्रोग्राम की वसातत से उनको वहाँ 70 साल की जिद्दोजहद के बाद कब्रिस्तान मिल गया है। तो तमाम K2 TV की टीम को मुबारकबाद हो और खुसूसन मसीही बिरादरी को खुसूसी तौर पे आप लोग स्क्रीन पे ये विजुअल देख रहे हैं और इसमें ये एसी मसला साहब हल और हो डीसी गया साहब और ने बाकायदा तौर पे inauguration जमीन भी मिल गई है। That's really और a उन्होंने great अपनी उस पोस्ट में, जो वहाँ की मसीही बिरादरी है, उन्होंने अपनी उस पोस्ट में K2 TV के मेजबान का भी और K2 TV के पूरे इदारे का भी बड़ा शुक्रिया अदा किया है कि उनकी वसातत से उनकी अपनी भी जिद्दोजहद थी, लेकिन हमने जो अपना किरदार इसमें अदा किया है उन्होंने उसको थैंकफुल हैं बड़े। और हम कोशिश करेंगे कि अगर रॉबर्ट जॉन साहब भी हमारे साथ कॉल पे हमें दोबारा ज्वाइन कर सकें। और इसी तरह जो हमारा फोकस है वो यही है कि एज बीइंग अ मीडिया पर्सन या जर्नलिस्ट के हम लोग चाहेंगे कि हमारे हमसे जितने मसले हल हो सके हम करें, बगैर इसके कि कोई किसी भी जेंडर या रेस या क्रीड या कलर से ताल्लुक रखता हो। हमारा इससे बिल्कुल वो नहीं है, ह्यूमैनिटी कम्स फर्स्ट और इसी पे हम लोगों ने फोकस किया था। क्योंकि जब हमारा खुदा हमें कहता है कि हकूकुल इबाद कम्स फर्स्ट, हकूक अल्लाह सेकंड, तो फिर डेफिनेट बात है। एक हम देते हैं रॉबर्ट साहब को ऑन कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं रॉबर्ट साहब आप? शुक्र है खुदा का, आप सुनाएं सब ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। रॉबर्ट साहब आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आप मसीही बिरादरी को स्वात में कब्रिस्तान मिल चुका है अब।
جی آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. یہ سب ہماری سب کی مل کے ہم نے محنت کی ہے, کچھ آپ کا چینل نے, تو بس ہم آپ سب کا, آپ کے چینل کا بہت زیادہ شکر گزار ہیں. بہت شکریہ اس کے لیے. رابرٹ صاحب, کیا ابھی بھی مسیحی برادری کو کوئی مشکلات درپیش ہیں؟ جی مسئلے تو میں اگر بتانے بھی آ جاؤں تو مطلب بہت زیادہ ہمارے مسئلے ہیں. جیسے کہ جیسے کہ دیکھا جائے تو مطلب ادھر جیسے اسکالرشپس ملتی ہیں نارملی مائنارٹیز کے لیے اوقاف ڈپارٹمنٹس کے تھرو, تو وہ نہیں ہمیں ملتی. پھر دوسرا ہمارے لیے ادھر مطلب مینارٹی ہال کوئی نہیں ہے, کلونی وغیرہ جیسے نارمل شہروں میں ہوتی ہیں وہ بھی نہیں ہے. پھر ایسے فنڈز ہوتے ہیں جیسے بیوہ فنڈ وغیرہ ہوتا ہے, ایسے مطلب وہ فنڈز جو نارملی ملتے ہیں خیبر پختونخوا میں, باقی سٹیز میں, تو وہ بھی نہیں ملتے. اچھا رابرٹ جان صاحب بتائیے گا جی کہ یہ مسئلہ جب ہم نے اٹھایا, اس پہ بات ہو گئی, سوشل میڈیا پہ بھی ہم نے کافی اس کو کوریج دی, تو مسئلہ جب اٹھایا ہم نے, اس کے بعد کیا ہوا؟ اگر تھوڑی سی اس کی تفصیل آپ بتا دیں کہ کن لوگوں نے, بالکل کن لوگوں نے آپ کے ساتھ رابطہ کیا, اس میں کیا پیش رفت آئی, امپلیمنٹیشن کس طرح سے بالکل یہ کیسے مطلب ممکن کیسے ہوا؟ جی سر میں اس کی وضاحت کرتا ہوں. اصل میں ہم تو سر مطلب مکمل طور پہ فیڈ اپ ہوئے تھے, اور ہم کہہ رہے تھے کہ بس مطلب کچھ نہ کچھ کریں, ہم روڈز بند کریں گے, ہم کچھ بھی کریں گے, کیونکہ سر مطلب ہمارا کام ہو ہی نہیں رہا تھا 4-5 سال سے. صرف اور صرف وہ لیٹرز ہو رہے تھے, اپروولز ہو رہے تھے, پر مطلب ایک عملی کام جو تھا وہ نہیں نظر آ رہا تھا. جی تو ایڈمنسٹریشن نے سر ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا ہے, وہ ہر مطلب میدان میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے, ہمارے ساتھ قدم سے قدم ملائے انہوں نے. اور ڈی سی صاحب جو ہیں جنید صاحب, ہم ان کا بہت زیادہ شکر گزار ہے, انہوں نے بہت زیادہ ہماری ہیلپ کی. پھر اصغر صاحب جو ہیں اے سی اسسٹنٹ کمشنر, وہ مطلب انہوں نے بہت زیادہ ہماری ایفرٹس کی ہیں, ہمیں لینڈ دکھائے. پھر انہوں نے خود مطلب ہمارے ساتھ چل کے, تو مطلب ایک ہماری ڈیتھ ہو گئی تھی انہی دنوں میں. اچھا یہ زمین کہاں پہ دی گئی ہے اور رقبہ کتنا ہے اس کا؟ جی یہ ابھی انہوں نے ریسنٹلی جو ہمیں دی ہے, ہمارے جو مطلب زمین جو ہمارے لیے منظور ہوئی ہے اوقاف ڈپارٹمنٹ کے تھرو, جو فنڈ ہمیں ملا ہے وہ 4 کنال 5 مرلے کا ہے, تو انہوں نے ہمیں ابھی دے دی ہے زمین. تو ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایڈمنسٹریشن کے تھرو PC1 اور باقی جو اس کی جو پروسیس ہے وہ مطلب تیار کر کے, تو جلدی سے جلدی ہم ڈی سی صاحب جو ہیں وہ ہمیں باؤنڈری لائنز اور مطلب جو باقی کی جو پروسیس ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ بہت جلدی ہم آپ کو کمپلیٹ کر دیں گے. اچھا صرف قبرستان کا مسئلہ تھا؟ مطلب جب مردے کو دفنانے کا جو عمل ہوتا ہے, میں جاننا چاہوں گا, یا اور بھی کوئی مطلب اس میں کچھ چیزیں چاہیے؟ جی ہمیں ڈی سی صاحب کے ساتھ ہماری جب لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی, انہوں نے یہ مینشن بھی کیا تھا, اور جب ہمیں زمین دی جا رہی تھی تب بھی انہوں نے مینشن کیا تھا کہ ہم آپ کو ادھر جنازگاہ بنا کے دیں گے, ایک کمرہ بنا کے دیں گے جس میں ہم آپ کا سامان جو ہوگا سارا پڑا ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم آپ کو پراپر باؤنڈری لائن کریں گے کہ آپ کے قبرستان میں صرف آپ کے لوگ ہی دفنائے جا سکے, کیونکہ ہمارا جو پچھلا مطلب جو میں آپ کو بتایا تھا کہ وہ نامی کلامی جو ہمارا قبرستان تھا. اچھا یہ مسئلہ حل ہوا تو کمیونٹی. امین ماشاءاللہ, اگر میں ایک چیز یہ پوچھنا چاہوں تو کیا جو سیاستدان ہے جب ووٹ لینے کی باری آتی ہے تو سب آگے آتے ہیں, بڑے بڑے وعدے کرتے ہیں, دعوے کرتے ہیں, تو کیا کسی سیاستدان نے اس میں آپ کوئی کردار ادا کیا ہے؟ آپ لوگوں کے ساتھ مائنورٹی کے اپنا منسٹر ہوتا ہے, پھر اپنے MNAs MPs تمام ایک وہ پورا جو ایک کیبنٹ ہوتا ہے, کیا کوئی اس میں سامنے آیا؟ جی میں اس کی وضاحت کرتا ہوں. ہمارے جو ادھر سوات تھے, گردیپ صاحب سینیٹر ہیں جی, تو ان کو ہم نے, ہماری پوری مینارٹی نے ہمیں سپورٹ کیا. جب ان کو مطلب وہ ووٹنگ کا دن تھے تو انہوں نے ہمیں بولا تھا کہ آپ ہمارے کلپس بنائیں, اور ہم وہ مطلب پرجوش طریقے سے ہم نے مطلب ان کے ساتھ کھڑے ہوئے, ہم نے ویڈیوز بنائی کہ ہم مطلب گردیپ صاحب کے ساتھ ہیں اور یہ مطلب جیتے. تو اس کے بعد, اس ویڈیوز کے بعد, یا وہ جب سلیکٹ ہو گئے اس کے بعد مطلب کوئی ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ملی, کچھ ہمیں مطلب انہوں نے بس یہ وہ جیسے ہم آتے ہیں نا آپ کے کسی کے مطلب گھر جاتے ہیں تو بس کہتے ہیں ہاں جی بس یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, مطلب ہوتا کچھ نہیں ہے. یعنی کہ جو ٹریڈیشن چلتا آ رہا ہے وہ اسی پہ سٹک رہے, اس سے آگے کوئی بڑا نہیں نا. وہی جو ہے جیسے ہم وہ جو وعدے کرتے ہیں, قسمیں کھاتے ہیں, تو وہی حساب رہا. تو آئی ایم جسٹ سو سوری ٹو ہیئر دیٹ کہ ہم لوگ ان کو اپنے لیے مخاطب بھی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن آج آ کر ہمیں یہ لوگ ہی سپورٹ نہیں کرتے, تو ہمارے ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں. آپ لوگوں کے پاس کیا چرچ موجود ہے سوات میں؟ اصل میں تھوڑی سی اس بات کی وضاحت تھوڑا سا اور کرتا ہوں کہ مطلب مینارٹیز میں ہمارے ادھر جو سوات میں مینارٹیز ہے, ادھر مینارٹیز میں سکھ, ہندو اور ہماری کرسچن کمیونٹی ہے. مطلب اگر ویسے مطلب میں جنرلی کہہ رہا ہوں, میں کسی کی مخالفت نہیں کر رہا, کسی کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں, بس میں ایسے مطلب ایک پوائنٹ بتا رہا ہوں کہ اگر سکھ کمیونٹی کو 4
शमशान घाट दिए जा सकते हैं। सही। तो हमें 60 साल में सिर्फ एक कब्रिस्तान के लिए इतनी जिद्दोजहद करनी पड़ती है। सही कहा। तो रॉबर्ट जॉन साहब, ये मसला, देरीना मसला आप लोगों का हल हुआ, तो खुशी कितनी है? हम सर बहुत ज्यादा शुक्रगुजार है सर। हम मतलब हमें अभी फील होता है कि मतलब हम कुछ एग्जिस्ट करते हैं। और पर मतलब मुझे थोड़ा सा सर कहीं ना कहीं इससे एक मतलब दुख भी है कि इतना मतलब हमने मतलब मेहनत की है, इतनी मतलब कोई मतलब था ही नहीं जो हमारी बात सुने। लड़े झगड़े हैं, स्ट्रगल किया। बहुत ज्यादा। मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि 4-5 हमारी अमवात हुई हैं। हम उनको मलाकांड लेके गए हैं, दरगाह में दफनाया है। हम मतलब और कैसे कैसे दफनाए, मतलब हम लोगों से ना उनके कब्रिस्तान के लिए हम लड़ रहे हैं, एक कब्र के लिए हम लड़ रहे हैं कि हमें इधर थोड़ी सी जगह दे दे कि हम अपना मुर्दा दफना दें। K2 TV के नाजरीन को क्या पैगाम देंगे? आप लोगों का इतना बड़ा मसला ये हल हुआ, K2 TV के हवाले से K2 TV के नाजरीन को आप क्या कहेंगे? मैं सर इस चीज का मतलब मैं जो मैडम है, तो मैं मैडम का फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत ज्यादा शुक्रगुजार। उन्होंने हमारे साथ कांटेक्ट किया, उनको हमारा एक मसला जेन्युइन मसला लगा। जी बिल्कुल। बहुत और उन्होंने हमारे साथ बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज किया, ताउन किया। उन्होंने बोला कि जी मतलब इसको मतलब हम ले हाईलाइट करेंगे। तो मैं मैडम का बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल। और फिर चैनल का मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मतलब इस काबिल समझा कि नहीं ये मतलब इनका एक पॉइंट है, वैलिड है और ये एग्जिस्ट करते हैं, पाकिस्तान का हिस्सा है। सर हमें तो वैसे पहले तो लगता ही नहीं था कि हम पाकिस्तान का हिस्सा है। कहीं ना कहीं अभी थोड़ा थोड़ा सा फीलिंग आ रहा है कि हम पाकिस्तान का हिस्सा है। जी इंशाल्लाह बिल्कुल पाकिस्तान का हिस्सा है। पाकिस्तान आप लोगों की ही वजह से है, क्योंकि पाकिस्तान का मकसद ही यही था कि जहां मुसलमान रहें वहां अक़लियती बिरादरी भी अपने हकूक के साथ ही रहेंगे। बिल्कुल ऐसा ही नहीं बस मैडम हम तो ये चाहते हैं कि अगर मिनॉरिटीज यहाँ जितनी मिनॉरिटीज हैं तो हमें भी मिनॉरिटी समझा जाए और इक्वलिज्म हो। जैसे मतलब सिख भाई हमारे भाई हैं वो भी, और हम उनके साथ हर मैदान में भी खड़े होंगे। जैसे उनको मतलब इक्वल चीज मिलती हमें भी इक्वल मिले, बस हम ये चाहते हैं, हमारा और कोई पॉइंट नहीं है। जबरदस्त। इंशाल्लाह जैसे K2 TV ने अब आपका साथ दिया है, कल को अगर खुदा ना करे कोई भी ऐसा मसला आया, हम आप लोग के साथ शाना बशाना खड़े हैं इंशाल्लाह। शुक्रिया मैडम, शुक्रिया K2 चैनल और हम सब तमाम आपकी टीम का और चैनल का बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हैं। थैंक यू सो मच। मैं दिल इस वक्त मेरा बाग हो रहा है ना, सारी स्ट्रेस अपनी जगह, वर्क स्ट्रेस या गर्मी अपनी जगह, लेकिन जो ये खुशी की खबर है ना कि हमारी वसातत से इंसान का मेरी नजर में मतलब ये है कि आपकी जात से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। बिल्कुल। तो जो हमने किया है ये पूरी टीम का है, वो ये हम सब की अचीवमेंट है, सिर्फ एक सिंगल पर्सन की। और दूसरी बात आई एम गेटिंग सो इमोशनल कि शाहरुख खान कहते हैं उसके 6 सेकंड में आंसू आते हैं, मेरा तो अभी गिर जाएंगे। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। दूसरी बात ये है कि द क्वेश्चन इज नॉट अबाउट माइनॉरिटीज या मेजॉरिटीज। द थिंग इज दैट कि हमने बात जब हम इक्वालिटी की कर रहे हैं, जहाँ पे हम लोग डिस्क्रिमिनेशन को बिल्कुल ही खत्म करने की बात करें, तो वहां पे तो सब हम एक हैं। तो जब हम सारे एक हैं तो फिर हमारे मसले एक दूसरे से अलग कैसे हो सकते हैं? ये भी एक पॉइंट है। तो फिर उनकी आज जो खुशी है, जो उनको एक सक्सेस मिला है, तो उसमें हम भी बराबर के शरीक हैं। हम लोग क्रेडिट तो ले सकते हैं, लेकिन उनके साथ शरीक होना ये सबसे बड़ी बात होती है ना, और हम उनके साथ इसमें कोई शक नहीं, ठीक है ना। तो इसी तरह अगर उनके लिए फिर भी कोई मसला आता है, या और मैं ये नहीं कहूंगी कि सिर्फ इन्हीं की हम यहाँ पे बात करेंगे, किसी का भी हम जहाँ पे भी जो मसला देखेंगे तो इंशाल्लाह हम उनका साथ देने जरूर पहुंचेंगे। ऐसे ही है ना। बल्कि मैं तो कहूंगा कि मुसलमानों की बनिस्बत हम इन लोगों के मसाइल ज्यादा वो उठाएंगे। ऐसा ही है, क्योंकि एक तो ये लोग वो अकलियत में रह रहे हैं ना पाकिस्तान में, ठीक है। और दूसरा ये कि जब आपके पास पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड हो तो फिर मेरे ख्याल में जो हुकूक और जो तमाम तर सहूलियात ये मुसलमानों को मुयस्सर है, तो ये उन लोगों का भी हक है। ऐसा ही है। और मेरे ख्याल में पहला हक उन लोगों का बनता है, क्योंकि ये अभी मतलब बजट में जो बजट खासतौर पे अक़लियतों के लिए एलोकेट किया गया है, तो उस पे भी आगे जाके तो बात करेंगे कि वो भी काफी कम है। सही, मसाइल ज्यादा हैं और पैसे कम है। पैसा तो हर जगह बोलता है, पैसे की किसको जरूरत नहीं होती है। लेकिन चलते हैं अपने अगले मौजू की तरफ। तो अमीन माशाल्लाह अगर थोड़ा सा आप हमें ब्रीफ करें, व्हाट इज दैट? इंटरेस्टिंग है, इंसानियत से रिलेटेड है और इंसानियत की सेहत से रिलेटेड है कि मेडिकल स्टोर्स पर डॉक्टरी नुस्खे पर अद्वियात फरोख्त करने की हिदायत। मंशियात से पाक पेशावर मुहिम के तहत अद्वियात की दुकानों पर ज़िली इंतज़ामिया की जानिब से बैनर्स आवेज़ां करने का फ़ैसला। इस नुक्ते की निशानदही की गई है कि ज़्यादातर नशे में मुब्तला अफराद मेडिकल स्टोर पर हाई डोज गोलियाँ ख़रीद कर खाते हैं या उसका इस्तेमाल दूसरे नारकोटिक्स के साथ इस मकसद के लिए करते हैं ताकि ज़्यादा नशा चढ़ जाए।
کیونکہ ہمارا ایک مسئلہ تو یہ بھی ہے نا کہ ہم ٹینشن کو ریلیز کرنے کے لیے وہ ہم ہاں بالکل نشے پہ آ جاتے ہیں. تو یہ ایک بڑا فیصلہ ہوا ہے, بڑی خوشی کی بات ہے کہ جب آپ میڈیکل سٹور پر جائیں گے, جس طرح پرسکرپشن دکھائیں گے, دکھائیں گے, ہاں جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ سعودی عرب میں اور دوسرے خلیجی یا یورپین کنٹریز میں اگر وہاں سے ہمارا کوئی دوست ہو کر آتا ہے نا تو ہم کہتے ہیں کہ وہاں پہ گولی اس طرح نہیں ملتی ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے بغیر. جی بالکل. ہم تو یہاں پہ جا کے تو ہماری مرضی کے ہم تو کہتے ہیں نا ڈاکٹر صاحب دارا کا, ہاں بالکل لگ رہا کا, تو وہ بھی دے دیتے ہیں. دوسری بات یہ ہمارے یہاں تو پیناڈول بھی بنٹیز کی طرح جیسے کھائی جاتی ہے, لوگ ایڈکٹ, بلکہ وہ تو ہمارا وہ قومی گولی ہے. اب تو یار اب تو ہم چائے بھی نہیں پی سکتے ہیں, کیا کہا گیا چائے کے کپ ذرا کم پیو, ہم چائے بھی قرض میں منگواتے ہیں. تو چائے اب تو سر میں درد ہوا چائے بھی نہیں پی میرا ایک سکتے. دوست تھا, حالانکہ ٹی بیگز مہنگے ہو گئے ہیں. میرا ایک دوست تھا, انہوں نے ویڈیو ریکارڈ کرا کے سوشل میڈیا پہ چلاتے نا اچھا دبئی میں, تو ان کو ضرورت پڑی پیناڈول گولی کی یا اس فارمولے میں جو دوسری گولی وہاں پہ ملتی ہیں, تو انہوں نے جا کے گولی مانگی وہ اس سے میڈیکل سٹور سے, تو انہوں نے دینے سے انکار کر دیا. کہا کہ اوپر ڈاکٹر صاحب بیٹھا ہوا ہے, آپ جا کے اس سے پرسکرپشن مانگیں, مسئلہ ڈائگنوز کراؤ, مسئلہ ڈائگنوز کرا کے, یا وہ اگر لکھیں تو ہم دے دیں گے. صحیح. اچھا وہ گیا ویڈیو کے دوران ہی ڈاکٹر کے پاس, ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو صرف 24 گھنٹوں کے لیے ایک گولی کی ضرورت ہے, آپ دوسرے ایک ہی گولی ملے گی, بالکل ایک گولی ملی, پورا پتہ نہیں ملے گا. نہیں بالکل بھی نہیں. بالکل ایسے ہی ہے. میری ایک فرینڈ ہے, وہ بھی باہر کہیں فورن کنٹری میں ہوتی ہیں, تو انہوں نے بھی مجھے بتایا کہ لائک ایک دفعہ کہتی ہے مجھے سیویئر قسم کا فلو ہو گیا تھا, اور جب میں ڈاکٹر کے پاس گئی تو انہوں نے مجھے کیا پرسکرائب کیا کہ ٹیک اے کپ آف اے ہربل ٹی اینڈ یو ول بی آل فائن. تو کہتی ہے میں پھر پاکستان سے پیناڈول لے کے جاتی ہوں. تو اسی لیے تو ہم نشے کے عادی ہو جاتے ہیں نا کہ ہائیڈرولین اور جو دوسرے جتنے وہ دوائی ہیں, اس لیے ہم کھاتے ہیں. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ ہم سگریٹ پیتے ہیں تو ہماری ٹینشن جو ہے وہ اسٹریس لیول ریلیز ہو جاتی ہے, اسٹریس لیول کم ہو جاتا ہے. حالانکہ مجھے اس فینومینن کی آج تک سمجھ نہیں آئی یہ کیا لاجک ہوتی ہے کہ سگریٹ پینے سے آپ کی ٹینشن, پھر تمہیں پتہ نہیں مجھے سیریسلی پھر بڑی کیوریوسٹی ہے. ویسے بات انہوں نے ایسی کی ہے نا, مانا انمول مجھے بھی ڈاؤٹ نہیں, میں مطلب پوچھنے ان سے پوچھو, وہ مر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو کہیں سے ایک سگریٹ مل جائے, ایڈکشن کی بات ہوتی ہے. آپ تو نہیں, آپ کی بالکل بھی نہیں, میں نے آج تک آپ میڈیکلی دیکھیں تو آپ کی باڈی کسی بھی ایڈکشن کی یوز ٹو ہو جاتی ہے. تو جب آپ یوز ٹو ہو جاتے ہیں تو آپ کریو کرتے ہیں, جیسے جس کو کھانے کی عادت ہے, مجھے کھانے کی عادت ہے, مجھے 1 گھنٹے کے اندر کھانا نہ ملے نا میں مر رہی ہوتی ہوں کھانے کے لیے. اوہ آئی ڈائی فار فوڈ, آئی لیو فار فوڈ اینڈ آئی ڈائی فار فوڈ. تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہوا ہے. اور جب مطلب یہ اچھی بات ہے, یہ لیگزیٹینل میرے خیال میں گولی ہے نا, لیگزیٹینل, ہاں وہ میں بھی لیتی ہوں سونے کے لیے. نہیں میں پرسکرپشن پہ لیتی ہوں, میں پرسکرپشن پہ لیتی ہوں. میں مجھے پرسکرائب کیا گیا ہے تو میں لیتی ہوں. اچھا یہ, اور وہ بھی مجھے پرسکرپشن دکھانی پڑتی ہے, وہ بھی سگریٹ سے مطلب. اچھا ٹھیک ہے, پھر آپ کو اندازہ ہے زیادہ, وہ اس کا تجربہ ہے نا. آپ لوگ میرے اوپر دونوں حاوی ہو رہے ہو, گیرا تھا اسپیچ لیس. بٹ ہاں میں لیتی ہوں لیگزوٹینل, لیکن بڑے اس میں دکھانی پڑتی ہے کہ پرسکرپشن مجھے اپنی دکھانی پڑتی ہے. کسی عام اسٹور میں جاؤں کہوں لیگزوٹینل دے دو تو وہ دے دیتے ہیں بھائی, کیونکہ مجھے اس کی ضرورت ہوتی ہے, میں اس کے بغیر سو نہیں سکتی ہوں. ٹھیک ہے, میں 2-2 3-3 راتیں بھی جا کے گزار دوں گی. ہاں مجھے نیند نہیں آتی ہے. تو پھر آپ میں بلڈ ڈیفیشنسی ہے نا؟ بالکل نہیں, میرا مسئلہ کچھ اور ہے. اچھا اب کوئی ڈاکٹری لائیو کال کر دے, مریضہ کا مسئلہ حل سکتے ہیں. آپ کو اسکرین پہ جو نمبر نظر آ رہا ہے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, خصوصاً اگر کوئی ڈاکٹر یا ڈاکٹرانی صاحبہ, میل یا فیمیل دونوں میں سے کوئی بھی کال کرے. سن رہے ہیں جی, اور ان کو انمول صاحبہ کا یہ مسئلہ سنائی دے رہا ہے کہ وہ کون سی گولی, لیگزوٹینل جی یہ بلا بلا گولی کے بغیر وہ سو نہیں سکتی. تو آپ لوگ کال کر کے پلیز ان کو مشورے دیں کہ یہ کون سی ہربل ٹی لیں. نہیں میں کیمومائل جو ہربل ٹی ہے وہ میں یوز کرتی ہوں, لیکن بس اب مسئلہ آگے بڑھ چکا ہے, اب اس سے کام نہیں ہوتا. میرا ایک دوست تھا یہ اس مسئلے کے ساتھ یہ منسلک ہے, تو اس کو دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہوائی جہاز پہ نہیں جا سکتا. اچھا وہ تو آپ کے اپنے فوبیاز ہوتے ہیں نا, جیسے میں آپ کو کہتی ہوں کہ میں کلاسٹروفوبک ہوں, میں کچھ چیزیں نہیں کر سکتی, میرا سانس بند ہوتا ہے. اسی وہ یہی میں کہنے والا ہوں. آپ یہ دیکھیں کتنا انٹرسٹنگ ہے, آج یہ مجھے گھیر رہا ہے. تو وہ مجھے کہنے لگا کہ میں یورپ جا رہا تھا, اور میں نے جا کے ایئر ہوسٹس سے فرمایا
کہ مجھے شدید وہ ڈر محسوس ہو رہا ہے تو میں کیا کروں. چھلانگ مار دو. اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو ایک گولی دیتی ہوں, آپ اسے مطلب پرواز کے وقت منہ میں رکھیں, ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ میں چڑھ گیا اوپر, مطلب ہوا میں, وہ ہم چلے گئے 6 گھنٹے سفر کے بعد جب ہم نیچے آئے تو میں نے جا کے اس سے پوچھا کہ شاید اس کی ضرورت مجھے پھر سے پڑے, ہاں دوبارہ پڑے. تو جا کے میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نے جو گولی دی تھی اس کا نام مجھے بتا دیں. کہا کہ وہ گولی تو نہیں تھی. کہ کیا تھا؟ وہ بنڈی تھی. تو کبھی کبھار نا بالکل نہیں, یہ جو نفسیاتی جو جتنے مریض ہوتے ہیں نا, میں آپ کا نہیں کہہ رہا, آپ مجھ پہ کر رہے ہیں ٹارگٹ, میں آپ کا نہیں کہہ رہا, لیکن وہ اس طرح ہوتے ہیں نا کہ کسی ایک چیز کے ساتھ وہ بالکل اپنے آپ کو وہ جڑ لیتے ہیں کہ نہیں میں نے یہ کام نہیں کیا تو یہ نہیں ہوگا. جیسے میں کہتی ہوں مجھے OCD obsessive compulsion disorder, وہی میرا گھر آپ کبھی دیکھیں آ کر, یہ گلاس یہاں سے ایسے پڑا ہوگا نا, مجھ سے کام نہیں ہوگا جب تک یہ گلاس اپنی جگہ پہ نہیں آئے گا نا. اب یہ دیکھیں خود بیان کر رہی ہے, اپنا بنایا ہوا سوچ آپ کی ایسی ہو جاتی ہے نا. لیکن میرا ابھی اتنا سویئر نہیں ہوا, ڈاکٹر کہتا ابھی ہے اس کے کم لیول پر ہے, اس لیول پہ ابھی یہ نہیں پہنچا. لیکن کیا ہے 2TV کے ناظرین, ہماری جو مطلب پروگرام کے ہوسٹ ہے روز کو نفسیاتی وہ شدید نفسیاتی مسائل کا وہ شکار ہے. نہیں اس پوائنٹ پہ میں آپ کی سائڈ. یہ تو اچھا ہوا وردہ, یہ تو اچھا ہوا کہ میں نے یہ موضوع سلیکٹ کیا ہے نا. ہاں ہمیں اندر کی باتوں کا ہمیں پتہ چلا. نہیں یہ مسئلہ میرے ابا کے ساتھ بھی ہے. میرے ڈیڈ ہارٹ پیشنٹ ہے, مسئلہ ہے یہ, میرے ڈیڈ ہارٹ پیشنٹ ہے نا, انہوں نے ڈلوایا تھا دل میں اسٹینڈ. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی کہ جس کو مسئلہ ہے وہ اٹھ کے یہ کرے, پہلے میں بتا رہی ہوں, انہوں نے ڈلوایا دل میں اسٹینڈ. اب وہ آئے تو گھر بکھرا ہوا تھا, میرے ابا نے شروع کر دی صفائی. ابا نے شروع کر دیا, ہم ایسے فضول لوگ کچھ کہہ نہیں سکتی, لیکن میرے ابا شروع ہو گئے کرنے. ہمیں خاندانی مسئلہ ہے OCD کا. اچھا آپ کی کوئی چیز ڈس آرگنائز ہے, ہم لوگ آرام سے بیٹھ نہیں سکتے. اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا. نہیں میرے تو بچے ٹوائز اگر پھیلا دے تو میں تھوڑی ٹائم نہیں, تم پھر مجھے بلایا کرو, تمہارا گھر سے ہی صاف کر کے جاؤ, ہر چیز صاف کر کے جاؤ. نہیں میں انہیں کہتی ہوں چھوڑ دو ان کو کہ بس یہ ڈسکور کریں, یہ ایکسپلور کریں, یہ ذرا نہیں یہ ایکسپلوریشن مجھ سے نہیں ہوتی. نہیں میں اب تمہارے اوپر بھی ایکسپیریمنٹ کرتی ہوں. جی میں تمہارارے گھر اپنے بچے لے کے آتی ہوں. بالکل نہیں, میں آپ بھی لائیں میں بھی لاؤں. میں لکھ نہیں سکتی بیکاز آئی رائٹ فار ہلال, یا میں انگلش صحافت کرتی ہوں. جب میں اس میں لکھتی ہوں تو میرا جب تک کمرہ میرے مطابق صحیح نہیں ہوگا, میرا لیپ ٹاپ ایک سرٹن پوزیشن میں پڑھانی چاہیے, میری چیئر سرٹن پوزیشن مسئلہ ہے نا, یہ مسئلہ ہے. یہ مسئلہ آپ اس کو کہیں آرگنائزڈ ہوں میں, مجھے لگتا ہے یہ مسئلہ ہے. جی نہیں آپ بالکل ہے نہیں. اب آپ لوگ میرے اوپر نہ شروع ہو جائیں اپنے تجربے کرنے. اچھا یہ اس کے بعد ہم the most آتے ہیں ناظرین ایک بریک کے بعد, اور بڑا ابھی تو ہم نے بڑے لائٹ موڈ میں کیا, بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بڑا ہی برا حال کیا ہے میرا امین مشال نے بریک پہ جانے سے پہلے. اس کا بدلہ تو میں خیر لوں گی. میں تابعدار ہوں. آپ لوگ ہمیں دی گئے نمبر پہ بھی کال کر سکتے ہیں, ہم لوگ آپ کی لائیو کالز لے رہے ہیں. آپ لوگ اپنے سوال یا مسائل K2 چینل کے تھرو عوام تک پہنچانے یا حکومت تک پہنچا سکتے ہیں ہمارے چینل کے تھرو. پلیز یو کین گیو اس اے کال. آپ ہمیں اپنے علاقوں کے بارے میں بھی کچھ اگر آپ کے پاس معلومات ہوں اور آپ سمجھتے ہیں یا سمجھتی ہے کہ یہ معلومات ناظرین کے معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں تو آپ ضرور ہمیں کال کریں. بالکل, کیونکہ ہمارا پرپس اویئرنیس پھیلانا. بالکل بالکل. ہنسی خوشی 8 بجے کے دوران. ہاں ہنسی خوشی میں تو پھر آپ لوگوں نے جو آج میرے ساتھ کی نا, تم دونوں نے کیا نہیں آپ نے ساتھ خود ہی کیا ہے. اچھا اب انسان اپنا, یہی تو مسئلہ ہے کہ ہم سائیکولوجیکل ایشوز پہ جب بات کریں تو ہمیں شیم کیا جاتا ہے سائیکولوجیکلی. نہیں اٹس ناٹ لائک دیٹ. بالکل بھی نہیں, ہمیں بالکل نہیں. دیکھو سائیکولوجیکل جو ہے, مجھے رونا بھی آ رہا ہے نا, روں گی ٹیشو ہے, سین کریٹ ہو جائے گا. ٹیشو ہے. چلتے ہیں ہم ہمارے بجٹ کی طرف. بجٹ کی بڑی ہوئی ہے. خیبر پختونخوا بجٹ جو پیش کیا گیا ہے تو اس میں 2 نقطے ہم نے اٹھائے ہیں, بلکہ 3 میں کہہ دوں کہ ایک تو بزرگ شہریوں کے لیے جو
बजट एलोकेट हुआ है, दूसरा ख्वाजा सराव के लिए, तीसरा ख़वातीन के लिए जो मजमूई तौर पे और उमूमी तौर पे, ठीक है, तो उस पर हम बात करेंगे। लेकिन पहला जो नुक्ता है वो ख्वाजा सराव से रिलेटेड है। पहले तो उसमें 10 करोड़ रुपए बुजुर्ग शहरियों के लिए ये सीनियर सिटीजन बिल्कुल मुख्तस हुआ है। लेकिन साथ ही इसकी तफसील अब हम कोशिश कर रहे हैं कि ये ढूंढे कहीं से कि ये किन मदों में ये इस्तेमाल होगा, ठीक है, किन किन में, मतलब क्या इसकी मतलब डिस्ट्रीब्यूशन बिल्कुल इसका क्या तरीका, क्या उसका क्या होगा। तुम जब भी मेरे साथ प्रोग्राम में बैठते हो ना, जानबूझ के तुम डिक्शनरी से ऐसे अल्फाज और मुझे अंग्रेजी नहीं आती तो मैंने कहा आपसे कहा कि आप अंग्रेजी में बात आपको पता है खवातीन को सलीस उर्दू नहीं आती है, तो आप सीधी सादी तो नाज़रीन आप जैसे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि 5 करोड़ रुपए ख्वाजा सराव को मरकजी धारे में लाने के लिए बजट में मुख्तस, और इसके अलावा 45 करोड़ रुपए अकलियतों के लिए ये मुख्तस हुई है। ख्वाजा सराव को दरपेश मसाइल ये क्या हैं उस पर भी बात करेंगे, ठीक है, ये रकम कहाँ पे खर्च होगी क्या, इस हवाले से ख्वाजा सराव को एतमाद में लिया गया है। और ख्वाजा सराव का जिस तरह सबसे बड़ा देरीना मसला और ये मुतालबा है कि हमारे लिए शेल्टर होम्स ये पेशावर और मजमूई तौर पे, उमूमी तौर पे पूरे खैबर पख्तूनख्वा में कायम किया जाए, क्योंकि हमें हमारे घरों में एक्सेप्ट नहीं किया जाता, और हम जब बाहर आते हैं तो हम ऐसे जगहों पे जाते हैं कि जहाँ पे दो ही मसले या दो ही रास्ते हैं हमारे पास, एक तो डांस करना और दूसरा मैं कह नहीं सकता। I am sorry to interrupt you and I don't know कि मैं इसको appropriately इस चीज़ को मैं put up कर सकूंगी कि नहीं। हमारे यहाँ ख्वाजा सराओं में अब बड़ा educated lot भी आया है, बिल्कुल वो मीडिया में भी काम कर रहे हैं। मैं खुसूसन किसी का नाम भी नहीं लेना चाहूंगी, वो मीडिया में भी काम कर रहे हैं और तबकात में भी काम कर रहे हैं, लेकिन रात में जाके जो ये फंक्शंस करते हैं और फहाश किस्म के वो फंक्शंस उनके होते हैं, तो एक मछली जो है वो पूरे तालाब को गंदा भी करती है, और वो हम चाहते हैं कि अगर एक बंदा है वो चेंज भी ला सकता है, बिकॉज़ चैरिटी बिगिंस एट होम। अगर एक ख्वाजा सराज जो आप में से उठ जाते हैं, जैसे हमारे पास बहुत बड़े बड़े नाम हैं ऐसे ट्रांसजेंडर्स के। नाज़रीन इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन पहले हम ऑन कॉल हमने लिया है कैटरीना साहिबा को, इनसे हम जानते हैं ख्वाजा सराव के मसाइल और बजट के बारे में। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? कैटरीना कैसी हो? थैंक यू सर सो मच। मैं कैटरीना खान रेस्ट वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट हूँ। मैं खुद एक ट्रांसजेंडर हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। तो क्या कहेगी जो बजट में 5 करोड़ रुपए ख्वाजा सराव को मरकजी इदारे में लाने के लिए ये एलोकेट हुआ है, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? थैंक यू सर सो मच। पहले तो मैं आपसे की बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि मुझे इस प्लेटफार्म पे कहने का मौका मिला है, और ये बहुत अच्छी बात है हमारी गवर्नमेंट ने कि हमें ट्रांसजेंडर को भी हमें कुछ राइट्स मिले हैं। मैं खुद ट्रांसजेंडर हूँ, मुझे इनके इशू बहुत खूब पता है कि हमारे ट्रांसजेंडर में क्या क्या इशू चल रहे हैं। हमारे ट्रांसजेंडर सिर्फ सेक्स वर्कर और सिर्फ डांस पे हमारी ज़िंदगी नहीं बसर कर सकते, क्योंकि हमें एक प्रॉपर तरीके से हमें स्किल चाहिए और हमें अच्छे रोज़गार, बल्कि हम माशरे में अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं जैसे आम लोग मर्द औरत की एक लाइफ होती है, हम उस तरह लाइफ चाहते हैं। इसमें हमारी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मैडम शगुफ्ता मैडम ने हमारी बहुत हेल्प की है। उन्होंने हमारे लिए एक जो स्मेडा से हमें एक स्किल सेंटर के लिए हमें फंड मिला है, तो उनमें मैडम शगुफ्ता ने हमारे साथ बहुत हेल्प की है, जो हमारे जेंडर स्पेशलिस्ट। तो क्या हुनर वो सिखा रहे हैं आप लोगों को इसमें? जी, हमें ड्रेस मेकिंग एंड बोथिक स्टाइल जो आजकल हमारी ट्रेंड में बहुत इन है, जो बहुत ज्यादा आजकल की जरूरत है। तो हमारी कम्युनिटी कैटरीना, इसके अलावा आपकी क्या जरूरियात हैं, आप थोड़ा सा ये भी हमें बताइए। बिल्कुल जी, हमें तो सबसे पहले तो मैं ये चाहती हूँ कि हमें अपने माशरे में एक्सेप्ट करे। हमारी फैमिली हमें एक्सेप्टेंस नहीं करती। जब हमारी फैमिली हमें एक्सेप्ट नहीं करती तो हम आप यहाँ डेरों पे आ जाते हैं अपने गुरु के पास। तो ऑलरेडी जब हमारा गुरु होता है वो तो हमें यही चाहता है कि वो हम डांस करें या हम सेक्स वर्कर करें, सिर्फ हमें वो हम पैसा ला के गुरु के हाथ में रखें।
اچھا تو اگر ہمارا دل چاہے یا نہ چاہے، لیکن یہ ہماری مجبوری ہوتی ہے، جو کہ میں نے ابھی ریسنٹلی پرائم منسٹر کا جو پروگرام تھا کامیاب جوان پروگرام، اس میں ہم نے 25 ٹرانسجینڈر کو اسکل دیے، جی اور ان کے لیے اب ہماری میڈم جو شگفتہ ہے انہوں نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا، جو ایک ڈاکٹر ہے انہوں نے ہمیں ڈونیشن بھی دیا، خالد محمود صاحب، تو اس کے ہم نے اس میڈا سے تقریباً جو کی مشین لے آئے ہیں، جو ہمیں ایک صنعت کے طور پر استعمال کریں گے، اس میں 300-400 ٹرانسجینڈر کام کریں گے، جس میں 8 گھنٹے ڈیوٹی ہوگی، اور ہمیں انشاءاللہ ایک اچھی سائٹ پہ کی طرف لے جانا. میں خود چاہتی ہوں کہ ہماری کمیونٹی ایک اچھی سائٹ پہ چلی جائے، اچھا تاکہ ہمیں ایک اچھی معاشرے میں کٹرینہ صاحبہ، میں آپ سے ایک سوال یہ بھی پوچھنا چاہتی ہوں کہ کچھ ٹرانس جو ہیں اس میں شوق کے طور پر، چاہے وہ ایجوکیشن بھی حاصل کرے، ان کے پاس مواقع بھی ہوں، اچھا پروفیشن بھی ہو، باوجود اس کے وہ شوق کے طور پہ رات کی جو فنکشنز کرتے ہیں، اور پھر ان کے ساتھ جس طرح کے واقعات سامنے آتے ہیں وہ کسی سے بھی ڈھکے چھپے نہیں ہیں، تو ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیے؟ کیا کوئی ہے جو ان کو یہ اویئر کرے؟ بالکل، اس کے لیے میں نے یہ دور لگا کہ میں خود ایک سوشل ورکر ہوں، اور سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پہ میں خود ان کو اویئرنیس یہ دینا چاہتی ہوں کہ ہمارا یہ جو کیٹیگری ہے کہ آپ نے کہا جیسے میوزک پروگرام اور شو کے طور پر ٹک ٹاکر ہوتے ہیں، اور اس طرح اس کے جو لائکس وغیرہ بن جاتے ہیں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے. ہمیں ایک پراپر طریقے سے اچھی زندگی گزارنی چاہیے، کیونکہ اسی سے ہمیں بہت ایشو پھر بن جاتے ہیں. یہی لوگ پھر ہمارے ہیرسمنٹ کے، ہمارے بال کٹوانے کے، اور ہمارے مرڈر آپ لوگوں کے ساتھ ابیوز ہوتا ہے، اسی ایشو پہ ہو جاتا ہے. پہلے وہ ہمارے دوست بنتے ہیں، پھر بعد میں وہی ہمارے دشمن بن جاتے ہیں. اچھا، یہ کترینہ صاحبہ اگر یہ بھی بتا دیں ساتھ کہ کیا آپ لوگوں کو 5 کروڑ روپے جو مطلب یہ بجٹ میں آپ لوگوں کے لیے مختص کیے گئے ہیں، تو کیا آپ لوگوں کو اس کی تقسیم کا کچھ معلوم ہے؟ یا جس طرح آپ ٹرانس ایکٹیوسٹ بھی ہے، تو کیا آپ لوگوں نے حکومت سے رابطہ کیا ہے یا رابطہ کرے گی، کہ تاکہ آپ لوگوں کو کم از کم معلوم تو ہو سکے کہ یہ کس مقصد کے لیے استعمال ہوگا؟ بالکل، اس میں 2-3 ہماری میٹنگز بھی گورنمنٹ کے پاس ہوئی، جو میڈم شگفتہ اس کو ڈیل کر رہی تھی. انہوں نے ہمیں یہی اگر تھوڑا سا بتایا اونچا بولے تو. اچھا، اس میں ہماری میڈم شگفتہ نے ہمارے ساتھ 2-3 میٹنگ گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ کی ہے. انہوں نے ہماری چوائس کے مطابق ہمیں یہی بات بتائی کہ ہم آپ کو جو ہے اس سے ہمیں آپ کو لون دیں گے، اسمارٹ لون، تو اس سے ہم اپنا کاروبار چلوائیں گے. انشاءاللہ ہم ایک اچھی سائٹ پہ جائیں گے، اور اس جو میوزک یہ ادر ایکٹیویٹیز ہے اس سے ہم بچ جائیں گے. اچھا کترینہ، پشاور میں خواجہ سراؤ کی تعداد کتنی ہے؟ کیونکہ سینسس جب بھی ہوئی تو میرا نہیں خیال کہ خواجہ سراؤ کو شمار کیا گیا اس میں. تو کیا آپ لوگوں کے پاس اپنا کوئی وہ ڈیٹا ہے کہ پورے خیبر پختونخوا میں اور اسپیسیفکلی پشاور میں کتنے ہیں؟ جی تقریباً اپ ٹو کے پی میں 22,000 ٹرانسجینڈر ہے، اور گورنمنٹ کے پاس 527 ہے، جو بہت ہی کم ہے. اچھا، تو اس کے لیے جو حکومت کے ساتھ رجسٹر ہے وہ 527 ہے. جی جی جی. اچھا، جو سینسس ہوئے 22,000. یس، 22,000 اپ ٹو ہے 22,000. میں یہ ڈیٹا اس لیے میں نے معلوم ہے کہ میں خود ایک ٹرانسجینڈر ہوں، اور میں اس پہ کام کر رہی ہوں، تو میرے ساتھ یہ ڈیٹا موجود ہے. اس میں پشاور، سوادی، مردان، پشاور میں کتنے ہیں؟ تقریباً 6-7 ہزار ٹرانسجینڈر یہاں پہ. دیکھیے یہ اتنے میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اگر جابس کے لیے جاتے ہیں یا ڈفرینٹ پروفیشنز کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں، تو کیا آپ کے ساتھ ڈسکریمنیشن ہوتی ہے؟ جیسے عموماً خواتین کا ہم دیکھیں کسی بھی پروفیشن میں ایز کمپیئر ٹو مین جو ہے وہ ریشو یا پرسنٹیج کم ہوتی کسی بھی آفس اسپیس میں، تو کیا ٹرانس کے ساتھ بھی ایسا ایشو ہے یا ان کو مواقع ملتے ہیں؟ جی یہ تو آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ ہیریسمنٹ یہی ایشو تو ہمارے ساتھ جو جیسے فیمیل کے پاس آتی ہے، یہ ایشو ہمارے ساتھ بہت زیادہ ہوتی ہے، تقریباً 80%. اور میں اس میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہتی ہوں، میرے سامنے آئی کہ ہمارے ابھی جو کمشنر صاحب نے ابھی ڈرگس ایڈکٹس کا پروگرام بنایا، تو میں پلیز ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ہماری جو ٹرانسجینڈر ہے اس میں 80% ڈرگس ایڈکٹس ہیں. تو اس کے لیے بھی کام ہونا چاہیے، کیونکہ ہم ایک تو اپنی فیملی سے ڈساؤنڈ ہیں، اور ہم
मेंटली डिस्टर्ब है, क्योंकि हमें एक्सेप्टेंस हमारी फैमिली नहीं करती, तो हमारे ट्रांसजेंडर में ड्रग्स एडिक्ट बहुत ज़्यादा है, जिसके लिए मैं अपनी गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर हमारी जो रेस्ट वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन रिहेबिलिटेशन ट्रांसजेंडर मतलब एजुकेशन ट्रांसजेंडर, एस मतलब स्किल डेवलपमेंट ट्रांसजेंडर, और टी मतलब ट्रेनिंग अवेयरनेस ट्रांसजेंडर, ये RES ये रेस्ट मतलब इसका नहीं, ये अपनी अपनी मुखफ़फ़ है, मतलब रिहेबिलिटेशन। तो मैं चाहती हूँ कि हमारी इसकी रिहेबिलिटेशन के लिए काम किया जाए। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया, तफसीर के साथ आपने हमारे साथ गुफ्तगू की। और ये बड़े मेरे लिए एस्टोनिश्ड हूँ, मैं शॉक नहीं कहूँगी, मैं बड़ी एस्टोनिश्ड हूँ कि ट्रांसजेंडर में भी हमारे पास बड़े वेल स्पोकन एंड वेल ग्रूम्ड पीपल है लाइक हर, कि इस पे हम बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और आप लोगों को कॉल्स पे भी ज्वाइन करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। आप लोगों ने थोड़ा बहुत देखा कि हम बैक स्टेज में थोड़ी जंग भी करते हैं आपस में। हिंदी राइटिंग ये तो एक बड़ा खूबसूरत शेर है इकबाल साहब का कि तकनीक कायनात से है, नहीं इट्स समथिंग लाइक दिस के शुरू से है कायनात में रंग, निस्वा का उसमें जिक्र था, जर से है कायनात में रंग। ठीक है, तो अपने आपका उसको पता नहीं है। Come on, I tried to speak ना, I tried to speak and you're demotivating me. हमें पता है कि वजूद ज़न से है। तो आप मर्द हज़रात को तो ज़्यादा अट्रैक्शन होती है ना ख़वातीन की तरफ। अदरवाइज अब हम बात करेंगे जो ख़वातीन के लिए केपी में बजट मुख्तस किया गया है, क्या उसमें वुमेन प्रोटेक्शन, वुमेन एम्पावरमेंट, जो ख़वातीन के लिए काम के मौके हैं, क्या उस बजट को हम लोग पूरा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? ओवर टू थोड़ा सा उसको सरसरी जो नुकात है बजट में, ज़्यादा उसमें वो डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन सरसरी उसका हम बयान करने जा रहे हैं कि 3.5 अरब रुपए, नहीं सॉरी 3.5 करोड़ ये ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए, ठीक है। और इसी तरह विमेन एम्पावरमेंट, हाँ ठीक हो गया। और इसी तरह जो मतलब इसके अलावा है तो ज़म अज़ला में ख़वातीन की महारत की तरक्की के मराकज़ उसमें मतलब बनाए जाएंगे। सवात बटाबाद और डी खान में 3 मॉडल वोकेशनल सेंटर्स ये कायम किए जाएंगे। इसके साथ वेमन क्राइसिस सेंटर पेशावर की तामीर उसका भी मतलब क़याम। और इसके साथ साथ जो है 50 मिलियन जो है वुमेन प्रोटेक्शन के लिए भी दिया जाएगा। बट आई थिंक ये 3 करोड़ का बजट जो ख़वातीन के लिए आपने दिया है, क्या उसमें ये सब कुछ हो सकता है? कंफर्म कर रहा हूं थोड़ा सा कि बिल्कुल ये देखें, ये फिर हाल होते हैं ना जब हम इन लोगों को जिम्मेदारी देते हैं, तो फिर मर्द तो वो जिम्मेदारी नहीं संभाल सकता, आजा के एज यूजुअल वर्दा और मैं बाकी चीजें हैंडल करते हैं। 3.5 अरब रुपए हैं। देखिए अब करोड़ और अरब का ये कितना इसमें फर्क है। तो इसकी जो तकसीम हुई है वो इस लिहाज से हुई है कि 2.4 अरब रुपए इसके जरिए फाइनेंसिंग स्कीम के तहत चलने वाले जितनी स्कीम्स हैं तो उसमें ख़वातीन का हिस्सा ये शामिल किया गया है। अच्छा, इसमें 54 करोड़ रुपए डिविजनल हेडक्वार्टर्स में ख़वातीन के लिए इंडोर गेम्स के सहूलियात के लिए इक़दाम पर खर्च होंगे। ये सबसे बड़ी बिल्कुल कामयाबी है और इसकी ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा है। 34 करोड़ रुपए ख़वातीन यूनिवर्सिटीज़ के लिए, ये थोड़े से कम है। ख़वातीन की यूनिवर्सिटीज़ के लिए मेरे ख्याल में अगर 3.5 अरब रुपए भी हो तो भी कम होंगे, ज्यादा उसकी जरूरत है क्योंकि पेशावर में जितनी मतलब ख़वातीन और आई थिंक मोटिवेट करने के लिए आपको स्कॉलरशिप्स देनी पड़ती हैं। बिल्कुल बिल्कुल मोटिवेट करेंगे तो ख़वातीन आएंगी एजुकेशन की तरफ। इसके साथ साथ अमीन मशाल व्हाट एल्स डू वी हैव? मैं सोशल वर्क भी करता हूँ ना, तो तकरीबन हर साल 10 से 15 या 20 तक मैं लड़कियों के जितने वो एडमिशंस होते हैं वो कराता हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि सबसे यूनिवर्सिटीज में सबसे जो बुनियादी मसला है ख़वातीन को आगे जाने के लिए वो तालीम का है। और तालीम में अगर आप उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, ख़ासतौर पे हुकूमत,
تو وہ کیسے مطلب تعلیم اپنی جاری رکھ سکے اور گی؟ ہر کوئی اس طرح پریولیج نہیں ہوتا کہ وہ ایسے خاندان میں پیدا ہو. جیسے ہم لوگ ہم پریولیج تھے بھائی کہ ہمارے پیرنٹس نے ہم پہ انویسٹ کیا ہے. ہر کوئی اس طرح پریولیج نہیں ہوتا. اور جب ہم اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کرتے ہیں تو اسکالرشپس ان کو زیادہ موٹیویٹ کرتی ہیں آگے بڑھنے کی, آگے تعلیم کرنے کی. تو ہم اسکالرشپس بڑی لمیٹڈ رکھتے ہیں. اچھا, اس میں 10 کروڑ روپے خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے کرنٹ بجٹ میں یہ مختص ہوا ہے, ٹھیک ہے. 5.5 کروڑ روپے خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے مراکز قائم کرنے پر خرچ ہوں گے. یہ تو جن کو ٹیکہ ملے گا تو یہ 5.5 کروڑ یہ تو اس میں اپنے ادھر ادھر ڈسٹریبیوٹ ہو جائیں گے. جو مرکز قائم ہونے ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ اس میں نور خیر خیریت 5 کروڑ روپے خواتین کی تحفظ پر خرچ ہوں گے. اچھا, ویمن پروٹیکشن میں what do you think comes in women protection if I ask you as a woman? جو شیلٹر ہومز یہ جس طرح پشاور میں بھی قائم ہوا ہے کہ جو طلاق یافتہ زیادہ تر اس میں ہوتے ہیں نا, کہ جن کے پاس دوسرا آپشن نہیں ہوتا. اور ہمارے پشتون یہ کمیونٹی میں تو یہ مسئلہ بھی ہے کہ زیادہ تر جو پھر میکا اس کا ہوتا ہے جی بالکل وہ نہیں رکھتے. ایسا ہی ہے میرے خیال میں. مائکا مطلب باپ آپ کا جو گھر ہوتا ہے نا, وہ نہیں رکھتے اس کو کہ ہاں وہ غلط سمجھا جاتا ہے نا, طلاق قبیح نظر سے اس کو دیکھا جاتا ہے, صحیح, یا وہ یہ تو پھر معاشرے ہماری کے نظروں سوسائٹی سے کا تنگ آ کر دیکھیں ایک تنگ نظری اس کو ہم کہہ سکتے ہیں, لیک آف اویئرنیس ہے. وہی بات ہے, آپ یہ ساری بات کر رہے ہیں تو دیکھیں جہاں پر یہ سب آپ چیزیں آپ دیکھیں پورے بجٹ پہ نظر ڈالیں جو آپ نے ڈسٹریبیوشن ہمارے ساتھ شیئر کی ہے, اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ خواتین کو اپنے فائنینسز کا پتہ نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. اب اگر ہم لوگ اپنے ملک کا کریں تھوڑا سا سینسس کی طرف تو خیر میں نہیں جانا چاہتی, لیکن اوور آل اگر ہم لوگ سٹیٹس کی طرف نظر ڈالیں تو کتنی خواتین اس ٹائم ہیں جن کے بینک اکاؤنٹس موجود ہیں, کتنی ہیں جن کو ایس ایم ای کے رولز پتہ ہیں, جن کو پتہ ہے کہ وہ لوگ اپنے بزنسز اسٹیبلش کر سکتی ہیں. اگر ان کے پاس ایجوکیشن, ان کے پاس کوالیفیکیشن نہیں بھی ہے, اس کے باوجود وہ لوگ کچھ ووکیشنل سینٹرز جا کے کوئی ہنر حاصل کر سکتی ہیں. یہ باتیں کرنی تو بڑی آسان ہے, لیکن ان کی امپلیمنٹیشن, ان کو پریکٹیکلی لے کر آنا سامنے, دیٹس اے بگ تھنگ. تو کام کرنے کی ضرورت یہاں پہ ہے. اتنی موٹی موٹی فگرز تو ہم آرام سے بتا دیتے ہیں نا. پتہ ہے میں تقریباً 7 سال پہلے کی بات ہے, 7-8 سال, ایک این جی او نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ ہم آپ کے گاؤں میں ایک ووکیشنل سینٹر قائم کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ خواتین کا, تو اگر آپ ہمارے لیے کوئی مناسب سی جگہ ڈھونڈیں. تو میں نے جا کے اپنے گاؤں میں کیسے پھر محلے کا انتخاب کیا کہ یہ ضلع چارسدہ تحصیل شب قدر. تو اس میں نے کیسے محلے کا انتخاب کیا کہ جن کو زیادہ ضرورت اس لیے تھی کہ وہاں پہ غربت زیادہ تھی. میں نے سوچا کہ یہاں پہ ووکیشنل سینٹر قائم ہوگی تو ان لوگوں کو زیادہ فائدہ ہوگا. تو میں نے جا کے محلے کے جو مطلب اس کا مشر ہوتا ہے, میں نے اس سے بات کی تو انہوں نے مجھے اجازت نہیں دی. میں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ اس سے فحاشی پھیلے گی. اچھا دیکھیں یہاں پہ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کٹ یو, آئی ایم سوری فار دیٹ, لیکن دیکھیں ہمارے اللہ اور اللہ کے رسول کی ایک بات ہے, عورت چادر اور چار دیواری, مرد محنت اور مشقت. لیکن بات یہ ہے کہ اگر آج کی عورت اپنی چادر اور چار دیواری کا بھی خیال رکھ رہی ہے اور گھر سے باہر نکل کے وہ محنت مشقت بھی کر رہی ہے, تو اللہ اور اس کے رسول نے اس چیز سے منع تو نہیں فرمایا نا. اگر آپ کو وہ محنت کرنے کا ایک حق دے رہے ہیں تو یعنی کہ آپ نے وہ قابلیت اور صلاحیت پائی جاتی ہے. تو آپ کو میرے خیال سے کہ مردوں کو بھی چاہیے کہ وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں. ٹھیک ہے ہماری میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے, میں اس طرف جانا نہیں چاہتی, ورنہ تو یہاں پہ بہت ہی زیادہ حالات خراب ہے. ڈومیننٹ تو ہے, لیکن اس نے جو زیادہ کردار ادا کیا ہے نا, وہ میں ایک ٹرم یوز کرتی ہوں, سوڈو فیمنزم. سوڈو کا مطلب ہوتا ہے فالس, کہ آپ کو, میں یہ نہیں کہتی خواتین کو ان کے حقوق نہیں ملتے, بھائی ملتے ہیں, اور مجھے تو کبھی کبھار لگتا ہے کہ ضرورت سے زیادہ ہی ہمیں مل رہے ہیں نا. نہیں میں آپ کو صحیح کہہ رہی ہوں کہ نہیں مل رہے, میں نہیں کب کہا کہ نہیں مل رہے, لیکن میں ایک بات سے زیادہ مل رہے, لیکن مرد کے حقوق کی ہم کبھی بات نہیں کرتی نا. بیچارہ مرد پستا ہے, گھر جا کے جوتے بھی کھاتا ہے, پھر آتا ہے. Nobody talks about it. You're not married. نہیں نا, اب یہ بات آ جائے کہ I am not married. نہیں کرو گی, اچھا پلیز اس پوائنٹ پہ مجھے نہیں چھیڑو گی. اچھا تو بات یہ ہے کہ اگر ہم لوگ عورت کے حقوق کی بات کریں, نہیں ایک منٹ, آپ کے کون سے دل پہ یہ بات لگی ہے, یہ بیٹھا اسی لیے ہوا ہے نا, لیکن اس میں جو بنیادی کردار ادا کرتے ہیں وہ یہ سوڈو فیمنسٹ ادا کرتی ہے. بھائی آپ کے دیکھیں, آپ جو ہیں وومن کو بتا رہی ہیں, آپ وومن کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, آپ وومن ہوتے ہیں, آپ جو آپ کے انڈر آتی ہیں, بیکاز یو نو میڈیا پرسن نا, آپ چاہیں تو خواتین کے حقوق کو آگے کر سکتی ہیں. لیکن جو میں نے کراچی میں حال دیکھا یا اور جگہوں پہ حال دیکھا, سوڈو آپ میرڈ ہیں, کیا مطلب ہے میں میرڈ ہوں, تو
अनमैरिड लोगों की मैं बात नहीं सुनती आप लोग के अस्तगफिरुल्लाह, बस ये देख ले अमीन आप हाँ बिल्कुल देखे बात मैं यहाँ पर ये करूंगी, ठीक है सूडो फेमिनिज्म भी है, वो सारी चीजें मैं मानती हूँ। यहाँ पे अगर मैं औरतों को थोड़ा सा गलत कहना चाहूंगी ना, तो वो मैं इस पॉइंट पर कहना चाहती हूँ कि औरत ने अपने हकूक को खुद ही ऐसे रोक दिया, कुचल के रख दिया, क्यों नहीं अपने हक के लिए आवाज ऊंची कर सकती? हाँ, जुल्म सहना भी गुनाह है। जालिम से मजलूम ज्यादा गलत है, वो ज्यादा गुनहगार है, उसकी पकड़ ज्यादा है, ठीक है ना? उस पॉइंट ऑफ व्यू को तो हम यहाँ पे टच ही नहीं कर सकते। लेकिन बात ये है कि अब मैं अपनी एज पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी में बात करती हूँ, अगर मेरे अंदर विल पावर ना होती, मैं स्ट्रेंथन ना होती, आपको लगता है ये मुआशरा मुझे आगे आने देता? बिल्कुल भी नहीं। ये आप पे डिपेंड करता है। अनमोल, अगर तुम्हारे अंदर ये सलाहियत ना होती तो तुम्हें कोई जर्नलिस्ट बनने देता? नहीं। हमारा मुआशरा ऐसा है। सही। तो बात करने की ये है कि इट इज नॉट अबाउट, मतलब वो इस गपशप दफा अपनी तो जगह तुम पे- लोगों ने हमारे पास मुझे- बाकी रह गए और ये इसी दफा के तो तुम साथ दोनों हमारा ने मुझे प्रोग्राम। चुप कराया है ना। नाजरीन, अगले प्रोग्राम पे तो मैं अकेली इन पे भारी पड़ूंगी। मैं वन वुमेन आर्मी हूँ, 10 के बराबर हूँ मैं। अच्छा, तो ठीक है। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने हमें देखा नाजरीन, और इसी के साथ अपनी मेजबान अनमोल शिराज, अमीन मशाल और वर्दा मसर को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। अल्लाह नेगेबान।